السلام علیکم، آپ کو آج کے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ جو عید ہے وہ اپنوں اور پیاروں کے ساتھ ہوتی ہے، اور ہم نے دیکھا ہے کہ عید کے موقع پر لوگ جو ہے وہ اپنے اپنے گھروں کو جاتے ہیں، مگر بعض لوگ ایسے بھی ہیں جن کے نہ تو اپنے اور پیارے ہیں اور نہ ہی جن کے گھر ہیں کہ جس پر وہ عید کے موقع پر جا سکے۔ میں بات کر رہا ہوں یتیم بچوں کی، آرفنز کی، اور آج جو ہے وہ ہم انہی آرفن سے ملنے آئے ہیں، انہی بچوں سے ملنے آئے ہیں، اور یہ دیکھنے آئے ہیں کہ ان کی جو عید ہے وہ کس طرح سے گزرتی ہے۔ میں یہ بھی جاننا چاہتا ہوں کہ ان کے روزمرہ کے جو معمولات ہیں وہ کیا ہوتے ہیں، کس طرح سے یہ اپنا دن گزارتے ہیں، اور ان کی دیکھ بھال جو ہے وہ کس طرح سے کی جاتی ہے۔ ہم اس وقت پہنچے ہیں ادارہ آغوش میں، اور یہ جو ادارہ ہے یہ انہی یتیم بچوں کی دیکھ بھال کرتا ہے، ایک آرفن ہاؤس ہے۔ یہ منسہرہ سے کوئی 10 کلومیٹر دور ہے، شارع ریشم پر ہی واقع ہے، اور یہاں پر جو بچے ہیں وہ کوئی لگ بھگ 90 کے قریب بچے ہیں، اور ان بچوں کا جو تعلق ہے وہ چلاس، کوہستان، بٹگرام، منسہرہ کے جو آس پاس کے علاقے ہیں وہاں سے ہے، اور پھر جو مختلف خیبر پختونخوا کے اضلاع ہیں وہاں سے بھی بچے یہاں پر موجود ہیں۔ آج ایک تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا ہے عید کے حوالے سے، وہ تقریب بھی ہم آپ کو دکھائیں گے، پھر ہم آپ کو ان بچوں سے بھی ملوائیں گے، اور پھر آپ کو یہ بھی دکھائیں گے کہ ان کی یہاں پر دیکھ بھال کس طرح سے کی جاتی ہے۔ اگرچہ ماں باپ کا کوئی نعم البدل نہیں ہوتا، مگر پھر بھی یہ ادارہ بڑے اچھے طریقے سے ان بچوں کی دیکھ بھال کر رہا ہے، تو آئیے چل کر دیکھتے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ملک عمران جلیل صاحب، اور عمران صاحب جو ہے وہ اس فیسلٹی کے ایڈمنسٹریٹر ہیں۔ میں عمران صاحب بہت شکریہ آج آپ نے ہمیں انوائٹ کیا ہے اور بچوں کے ساتھ ملاقات کا موقع دیا ہے، ان کے ساتھ عید شیئر کرنے، عید کی خوشیاں شیئر کرنے کا موقع دیا ہے۔ مجھے سب سے پہلے تو اس فیسلٹی کے حوالے سے بتائیے کہ یہاں پر کیا کچھ ہے، اور پھر ہمیں ذرا دکھا بھی دیجیے فیسلٹی۔ تین فلور کی بلڈنگ ہے، تین فلور کی بلڈنگ میں ہمارا گراؤنڈ فلور جو ہے، گراؤنڈ فلور کے اوپر ہماری ایڈمنسٹریشن ہے، ساتھ میں ڈائننگ ہال ہے، کچن ہے، اور ایک لائبریری پلس کمپیوٹر لیب ہے۔ تو آئے وہ تو تھا پہلا فلور، یہ ہماری انٹرنس مین انٹرنس ہے۔ مین انٹرنس سے جو ہی آپ اندر آ جاتے ہیں تو ایک سائڈ پہ ہمارا ایڈمنسٹریشن بلاک آ جاتا ہے، اور فرنٹ پہ بالکل کمپیوٹر لیب آ جاتی ہے۔ اچھا، یہاں پہ ٹوٹل بچوں کی تعداد کیا ہے، کتنے بچے ہیں ہمارے پاس یہاں پہ؟ ماشاء اللہ سے جو اویلیبل کیپیسٹی ہے وہ بھی 90 کی ہے، اور الحمدللہ ہمارا ہاؤس فل ہے ابھی۔ اچھا، اور کہاں کہاں سے یہ ڈسٹرکٹ منسہرہ سے ہیں، 45-46% بچے جو ہیں وہ ہمارے کمپلیٹلی اسی ڈسٹرکٹ سے بلانگ کرتے ہیں، ڈسٹرکٹ منسہرہ سے۔ تو باقی جو ہیں وہ کچھ سراؤنڈنگ سے ہیں، ڈسٹرکٹ چلاس سے ہیں، ڈسٹرکٹ گلگت سے ہیں، اور ڈفرنٹ ایریا سے ہیں، کچھ فاٹا سے بھی دو چار بچے ہیں۔ جی ہاں جی، بالکل جی جی بالکل۔ ان کی عمریں کیا ہیں جو یہاں پر؟ یہ 5 سال سے لے کر کوئی 13 سال تک کے، 14 سال تک کے بچے ہمارے پاس ہیں، لیکن میکسیمم جو ہمارے پاس جو تعداد ہے، جو میکسیمم جو ہمارے پاس بچے ہیں وہ 5 سال سے لے کر 10 سال تک، اور 8 سال تک، 9 سال تک، 12 سال تک، اس سے اوپر کے بچے بہت۔ میں ذرا چلتے ہیں ذرا بچوں کے رومز میں بھی جا کر دیکھتے ہیں کہ وہاں پر جو ہے وہ بچے کچھ مجھے میرا خیال ہے نظر بھی آ رہے ہیں، ان سے بھی کچھ جو ہے وہ ہم کوشش کریں۔ وعلیکم السلام، آپ سب کو بہت بہت عید مبارک۔ اچھا، یہ بچے جو ہے، بچے تو بہت چھوٹے ہیں یہ۔ یہ ماشاء اللہ سے یہ ہمارے چھوٹے ہیں، لیکن یہ ہمارے شیر بچے ہیں، ہم جن کو کہہ سکتے ہیں کہ شیر بچے ہیں ہمارے۔ ماشاء اللہ سے بہت زیادہ کوآپریٹو اور ایک دم سے پک کرنے والے ماشاء اللہ سے۔ ان کو ایسے انوائرمنٹ یہاں پہ دیا گیا، اور اس طرح کی ان کو یہاں پہ فیسیلیٹیٹ بھی اس طرح سے کیا گیا کہ ماشاء اللہ سے یہ بچے، ان کو یہ نہیں لگتا کہ یہ گھر سے باہر رہ رہے ہیں۔ کیا ایج وائز آپ جو ہے وہ ایک کمرے میں ان کو رکھتے ہیں، یا کیا کیا پرائیورٹی کیا ہوتی ہے؟ پرائیورٹی یہ ہوتی ہے کہ میکسیمم ہم سیم ایج کے قریب قریب جو ہیں وہ اسی لیول سے گریجولی ان کو اوپر لیتے ہیں۔ کم از کم ایک یا دو بچے جو ان کے بھائی ہیں، ان میں سے کچھ دو بھائی بھی ہیں، تو ان کو ہم ساتھ میں رکھتے ہیں تاکہ ایک
ایک دو بچے جو ہیں وہ سپرویژن بھی کر لیں ان بچوں کی. کوئی کچھ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جو وہ ڈائریکٹلی ایڈمنسٹریشن کو نہیں بتا سکتے, بچے آپس میں ڈسکس کرتے ہیں. زیادہ ایکسیسیبل وہ اپنے فیملی کے ساتھ ہوتے ہیں. آپ سب کون سی کلاس میں ہیں؟ فورتھ کلاس میں. آپ فورتھ کلاس میں؟ فرسٹ کلاس میں. آپ تو سب سے بڑے لگ رہے ہو, پھر بھی ون میں ہو. اچھا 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 اچھا. اچھا تو آپ مانیٹر ہو اس روم کے؟ اچھا اچھا. تو بچے آپ کو زیادہ تنگ تو نہیں کرتے مانیٹر کو؟ یہ ہمیں تنگ نہیں کرتے, یہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. اچھا آپ کا کیا نام ہے؟ میرا نام معاذ ہے. اچھا تو معاذ آپ ان سب کے مانیٹر ہو یہاں پر؟ یس سر. اچھا تو سب سے زیادہ شرارتیں ان میں سے کون کرتا ہے؟ یہاں پر کوئی شرارتیں نہیں کرتا. اچھا کوئی بھی نہیں کرتا؟ نو. ارے کیسے بچے ہو, شرارتیں نہیں کرتے ہو؟ نیچے گراؤنڈ میں ہم کو فری کرنے کے لیے ٹائم دیے ہوتے ہیں. اچھا اچھا تو یہاں پر مزہ آ رہا ہے آپ لوگوں کو؟ بہت زیادہ مزہ آ رہا ہے. اچھا کھانا شانا آپ کو ٹائم پہ ملتا ہے؟ یس سر. اچھا دوستیاں ہو گئی ہیں سب سے؟ یس سر. سی سی ٹی وی کیمرے لگے ہوئے ہیں, یہ رومز کے اندر بھی لگے ہوئے ہیں؟ یہ رومز کے اندر بھی موجود ہیں. اچھا ٹھیک. یہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں, ہر روم میں نائٹ وی این سی سی کیمراز لگے ہوئے ہیں, جس میں بچوں کو میں خود مانیٹر بھی کرتا ہوں, واچ بھی کرتا ہوں. میکسیمم ٹائم میرا یہاں پہ گزرتا ہے, اور ہر فلور کے اوپر ایک وارڈن ہے جو ان بچوں کی نگرانی بھی کرتے ہیں, ان کی کسی ضرورت کو بھی پورا کرتے ہیں. جو بھی بچے کے جیسے ہر فلور پہ جو ہے وہ وارڈن موجود ہے, جو کہ ان بچوں کی ہر وقت بچوں کی ڈیوٹی پر رہتا ہے 24 آورز کے. اس کو جو ریسٹ کا ٹائم ملتا ہے وہ صرف جب بچے سکول جاتے ہیں. اچھا عمران صاحب, یہ جگہ کیا ہے, یہ کون سا حصہ ہے فیسلٹی؟ یہ ہمارا ٹاپ فلور ہے. اس ٹاپ فلور کے اوپر ہمارے جب بچے اسکول سے واپس آ جاتے ہیں تو نماز کے لیے وضو وغیرہ کر کے نماز کے لیے یہاں پہ آ جاتے ہیں. منسیرا کے اسکول میں پڑھتے ہیں بچے؟ یہ منسیرا میں ہمارا ایک اسکول ہے. ٹھیک. تو وہاں پر جو ہے اسکول آف ایکسیلنس, یہ مارننگ میں وہاں پہ چلے جاتے ہیں. کوئی جو ریگولر ٹائمنگز ہیں ہماری سردی کی, گرمی کی, سمر میں اور ونٹر میں جو بھی ٹائمنگ ہے, اسی حساب سے یہاں سے کوئی آدھ پون گھنٹہ پہلے نکل جاتے ہیں اور ٹائم پہ پہنچے. جب وہاں سے واپس آتے ہیں, اسکول کے بعد واپس آتے ہیں, تو یہ اپنے واش روم میں جو چینج کر کے, کپڑے چینج کر کے, یونیفارم چینج کر کے جو نماز کی تیاری کرتے ہیں, اس کے بعد یہ ہمارے اس پورشن پہ آتے ہیں. اس پہ آپ سامنے دیکھ سکتے ہیں کہ اس سائڈ پہ ایک رائٹ سائڈ پہ ہماری مسجد کا ایریا ہے جہاں پہ بچے نماز پڑھتے ہیں, پریئر ایریا آ گیا. اور اس کے ساتھ یہ جو سامنے آپ کو ایریا نظر آ رہا ہے, یہ اسٹڈی ایریا ہے. ایک کامن روم کے طور پہ اور کامن پلیس کے طور پہ یوز ہوتا ہے, جس میں بچے اپنا ہوم ورک کرتے ہیں, اپنی اسٹڈی کرتے ہیں, اور اپنی جو اسکول کی ایکٹیویٹیز جو ان کو اسائن کی گئی ہیں اسکول میں سے. اچھا بچوں کو ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے تہواروں کے, مختلف جو تہوار آتے ہیں, چھوٹی عید, بڑی عید ہے؟ وہ تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ تہواروں کی عید جیسے ہمیں بچپن میں ہوتی ہے ایسے ابھی بھی بچوں کو ہوتی ہے, تو اس میں بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے, بہت زیادہ یہ اپنے آپ کو ایکسائٹڈ فیل کرتے ہیں. جب ہم ان کو عید کے کپڑے دیتے ہیں, پھر ان کو عید کی تیاری کے لیے, ان کو ساتھ ان کی ٹریولنگ کے لیے بھی پھر ہم آغوش پہ کرتے ہیں ان کو. یہ اپنے رشتہ داروں کے پاس جاتے ہیں, یہ ان کے جو بھی گارڈینز ہیں جن کے ہمارے پاس فائل میں انٹریز ہوئی ہیں, یا جو لوگ ان کو ریگولرلی یہاں سے لے کے جاتے ہیں اور واپس آ کے چھوڑ دیں, تو وہ اسی حساب سے بچوں کو ہم خود فون کرواتے ہیں کہ آپ گھروں میں فون کریں گھر جانے کے لیے عید کے لیے, تو اس ٹائم پہ ان کی خوشی کا وہ سما ہوتا ہے, وہ دیکھنے کے قابل ہوتا ہے. اگر آپ ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں, میں آپ کو بتاتا کہ ان کے جانے کا کیا ایک انداز ہوتا ہے, ایک مزہ ہوتا ہے. ابھی عید کے حوالے سے تقریب بھی ہے, تو ہم اس میں بھی جا کر دیکھیں گے, اور کچھ بچوں سے بھی ہم ملیں گے, تو اور بچوں کی بھی سنیں گے کہ وہ عید کے حوالے سے جو ہے وہ کتنے ایکسائٹیڈ ہیں. اور کیونکہ موقع ایسا ہوتا ہے جو عیدیں ہوتی ہیں ان کی جو یادیں ہیں وہ بچپن سے ہی جڑی ہوتی ہیں, کسی کو یہ نہیں یاد ہوتا کہ اس نے بڑے ہو کر
عید پر کیا کیا تھا، مگر یہ ضرور یاد ہوتا ہے کہ بچپن میں عید پر کیا کیا تھا۔ تو اب جا کر یہ دیکھیں گے کہ یہاں جو بچے موجود ہیں یہ بڑے خاص بچے ہیں، یہ اپنی یادیں جو ہیں وہ کس طرح سے یہاں پر کریٹ کر رہے ہیں۔ تو آئیے چل کر آپ کو بھی اسی تقریب میں لے کر جاتے ہیں اس بریک کے بعد۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ ابھی ہم اس تقریب میں آگئے ہیں جس کا اہتمام عید کے حوالے سے کیا گیا ہے، اور اس آرفنیج کے اندر جس تقریب کا اہتمام کیا گیا ہے، ہم نے کیا ان بچوں کی خوشی میں شریک ہونا، ان کی خوشیاں اتنی زیادہ ہیں کہ جو ہے وہ یہ ہمیں اپنی خوشیوں میں شرکت کا موقع دے رہے ہیں۔ اور یقین جانیے میں ابھی پہلے جب آیا یہاں پر اور بچوں سے کچھ ملاقات کی، بات کی بچوں سے، تو بڑی خوشی ہوئی اور بڑا اچھا محسوس ہوا کہ یہاں پر جس طرح سے وہ رہ رہے ہیں۔ بہرحال ہمارے ساتھ جو ہے وہ سٹاف موجود ہے اور جو بچے جو ہیں وہ بھی یہاں پر موجود ہیں۔ تو آپ سب کو عید مبارک۔ عید مبارک آپ سب کو جی۔ اچھا میں لوگوں کا ذرا تعارف کرا دوں، ہمارے ساتھ جو لوگ موجود ہیں، شاکر صدیقی صاحب ہیں۔ شاکر صدیقی صاحب جو ہے وہ نیشنل ڈائریکٹر ہیں، یہ آغوش ہومز کا جو پورا جو پروجیکٹ ہے اس کو دیکھ رہے ہیں۔ شاکر صدیقی صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ شاکر صدیقی صاحب کے ساتھ محمد طیب صاحب موجود ہیں، طیب صاحب جو ہے وہ پروگرام مینیجر ہیں۔ تو میں تھوڑا سا آپ دونوں سے بات کرنا چاہتا ہوں، اس کے بعد ہمارا جو یہاں کا اسٹاف ہے اس سے بھی میں بات کروں گا۔ میں شاکر صدیقی صاحب، ایک آرفن ہاؤس کا ایک معاشرے کے اندر کانسیپٹ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گزارش یہ ہے جی کہ آرفنس تو ہمیشہ سے تھے، ہمیشہ ہوں گے، اور لوگ ان کو سوسائٹی سپورٹ بھی کرتی ہے، لیکن وہ سپورٹ جو ہوتی ہے وہ بڑی کیجول ہوتی ہے، آف اینڈ آن ہوتی ہے۔ کبھی ان کی توجہ ہوتی ہے سوسائٹی کی، کبھی توجہ سے ہٹ جاتے ہیں، پرائیورٹیز بدل جاتی ہیں لوگوں کی۔ تو جب تک ان چیزوں کو ہم انسٹیٹیوشنلائز نہیں کریں گے تب تک ان کی گرومنگ نہیں ہو سکتی۔ مگر یہ ریاست کا کام نہیں ہونا چاہیے؟ اگر ریاست یہ کر رہی ہوتی تو پھر ہم لوگ نہ کرتے، ہم کوئی اور کام کر رہے ہوتے۔ لیکن بہرحال ہم بھی اس معاشرے کا حصہ ہیں، اگر کہیں وہاں کمی آ رہی ہے ریاست کی تو اس کا ذمہ سوسائٹی نے تو اٹھانا ہے، ہم چھوڑ تو نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے، میں اب ذرا طیب صاحب سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ طیب صاحب، ڈونیشنز بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہیں سارے سیٹ اپ کو چلانے میں، ریسپانس کیا آتا ہے آپ کو لوگوں سے، خاص طور پر جو یہ آس پاس کے علاقے کے لوگ ہیں، لوگ ولنگ ہیں ان بچوں کی پرورش کے لیے، تربیت کے لیے ڈونیشنز دینے کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہاں جی بالکل، ہماری جو کمیونٹی ہے وہ آغوش میں جو ان کا رول ہے تو وہ بڑا پازیٹیو ہیں، اور ان کے رسپانس بھی بڑے پازیٹیو آ رہے ہیں۔ یعنی ہم ان کو وزٹ کراتے ہیں، وہ یہاں آتے ہیں، یہاں کے ماحول کو دیکھتے ہیں، یہاں کی فیسلٹیز کو دیکھتے ہیں، یہاں جو بچے ہوتے ہیں ان کی یعنی کیریئر کاؤنسلنگ کو دیکھتے ہیں، اور ان کی جو گرومنگ ہوتی ہے اوور آل ان کو دیکھتے ہیں، تو پھر وہ یعنی اس کا رسپانس اچھا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یعنی دن بدن ہمارے ڈونرز میں اضافہ ہو رہا ہے، کمی نہیں آ رہی ہے۔ اچھا مجھے اب ذرا، جو بچے آپ کے پاس آتے ہیں، جو لوگ یہاں پر لے کر آتے ہیں، ان کے جو ریلیٹیوز ہیں، گارڈینز ہیں، اب ان کا رسپانس کیا ہے؟ کیا آپ کے پاس اپلیکیشنز آ رہی ہیں؟ اور پھر ان کا اعتماد حاصل کرنا کتنا مشکل ہے، کیونکہ وہ تو ان کو سپرد کر رہے ہیں آپ لوگوں کے؟ جی، ان کا اعتماد الحمدللہ یعنی دن بدل بڑھتا جا رہا ہے۔ یعنی ہمارے پاس باقاعدہ ان کی اپلیکیشنز ہیں، ہم ان کو ٹیلی فون کالز کرتے ہیں، اور وہ خود یہ کہتے ہیں، یعنی خود کنفیوز بھی کرتے ہیں کہ گھروں میں یہ اتنی خوش نہیں ہوتی جتنی یہاں پر خوش ہوتے ہیں، اور گھروں میں وہ فیسلٹیز ان کو اویلیبل نہیں ہیں جو یہاں پر ہے۔ میں اب ذرا کچھ بات کرنا چاہتا ہوں سٹاف کے لوگ، سیف الرحمان صاحب یہاں پر موجود ہیں۔ سیف الرحمان صاحب، آپ مینٹور ہیں، بچوں کو کچھ تربیت بھی کرتے ہیں، پڑھاتے بھی ہیں، ان کی پڑھائی میں مدد کرتے ہیں، کیسے ہیں یہ بچے پڑھنے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچے بہت اچھے ہیں، بڑے شوق سے پڑھتے ہیں اور بڑی محنت سے کام کرتے ہیں، اور ہمیں بڑا خوشی ہوتی ہے اور فخر ہوتا ہے کہ ان کی تعلیم کو دیکھ کر کے۔ زیادہ تنگ تو نہیں کرتے آپ کو؟ نہیں، تنگ تو خیر نہیں کرتے ہیں، لیکن بچے بچے ہی ہوتے ہیں، پھر کچھ نہ کچھ تو باتیں کر لیتے ہیں۔ اچھا، آپ کے ساتھ مہران احمد خان صاحب ہیں، یہ وارڈن ہیں۔ اور مہران صاحب، یہ تربیت کرنا تو عام طور پہ گھروں میں جو ہے وہ والدہ کا کام ہوتا ہے، تو آپ ایک طرح سے ان بچوں کی والدہ ہیں، تو کیسا آپ کا تجربہ کیسا ہے ان بچوں کے ساتھ؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ ہمارا تجربہ ان کے ساتھ بہت اچھا رہا ہے. شروع میں کچھ مشکلات تھیں ہمیں کیونکہ نیا نیا سیٹ اپ تھا. اچھا. تو آہستہ آہستہ یہ بچے ہمارے ساتھ جو ہیں وہ گھل مل گئے. تو ان کی ہم نے بہت زیادہ اچھی تعلیم, سب سے زیادہ توجہ ہم نے ان کی تعلیم پہ دی. دوسرے کے ساتھ رویے کیسے, کیونکہ یہ مختلف علاقوں سے آئے ہیں, کوئی جو ہے وہ چلاس سے ہے, کوئی گلگت بلتستان کے علاقوں سے ہے, کوئی مانسہرا سے ہے, کوئی فاٹا سے ہے. تو آپس میں ان کی ہے بانڈنگ, ہے دوستی ہے, آپس میں بہت زیادہ بھائی چارہ ہے ان کا. مثلا کوئی بچہ بیمار ہو جاتا ہے تو دوسرے بچے خود بخود آ کے اس کی یعنی کیئر کرتے ہیں, اس کو پوچھتے ہیں, اس کے لیے کھانا لے کے جاتے ہیں, اس کی وہ مٹھی چابی کرتے ہیں. بہت زیادہ مطلب ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کا یہ جو ہے وہ معاملہ, لڑتے تو نہیں ہے زیادہ ایک دوسرے کے ساتھ. چھوٹے بچے جو ہیں وہ اکثر بعض اوقات بچے ہوتے ہیں, وہ کبھی کبھی لڑ جاتے ہیں, لیکن ہم ان کو پیچ اپ کرا دیتے ہیں بڑے محبت سے. یعنی تو آپ کی 24 گھنٹے ڈیوٹی ہے؟ 24 گھنٹے. اچھا جی, ان شاء اللہ 24 گھنٹے. آپ کے ساتھ عبدالعظیم صاحب ہے, عبدالعظیم صاحب بھی جو ہے وہ وارڈن ہے. عبدالعظیم صاحب, آپ کا تجربہ کیسا ہے ان بچوں کے ساتھ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا بھی بہت اچھا تجربہ رہا ہے ان بچوں کے ساتھ, اور ہمارے ساتھ بھی, اور ہم جو سارے سٹاف ہیں ہمارے ساتھ بہت مانوس ہیں بچے, اور بہت اچھا رسپانس دیتے ہیں جو چیز ہمیں انہیں بتاتے ہیں تربیت کے حوالے سے, تعلیم کے حوالے سے, تو بہت اچھا ہمیں رسپانس ملتا ہے. اچھا, تو یہ ان کے سکول تک, میں اپنے دیکھنے والوں کو ذرا یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو بچے ہیں یہاں پر صرف ان کی بورڈنگ اور لاجنگ ان کی یہاں پر ہے. یہ مانسہرا کی جو ہے وہ مختلف سکولوں میں پڑھتے ہیں. اور سکول تک یہ کیسے جاتے ہیں, سکول سے واپس کس طرح سے آتے ہیں؟ یہ ٹرانسپورٹ کا انتظام ان کے لیے کیا گیا ہے, وہ ادارے کی طرف سے ہے. تو اپنی بھی ہماری ایک گاڑی ہے, اور دو گاڑیاں ہم نے وہ کی ہوئی ہیں رینٹ پہ. اچھا ٹھیک ہے. میں ذرا شاکر صاحب آپ کی جانب واپس آنا چاہتا ہوں. یہاں پر بچے تو ہیں, لڑکے تو ہیں, مگر ہم نے بہت کم دیکھا ہے کہ بچیوں کے لیے یا لڑکیوں کے لیے اس طرح کا کوئی انیشیٹو ہو. یہ کیا وجہ ہے کہ زیادہ تر جو آرفن ہاؤسز ہیں وہ لڑکوں کے لیے ہیں, اور لڑکیوں کے لیے جو ہے وہ آرفن ہاؤسز یا ہیں, اگر ہیں تو وہ بہت ہی کم ہیں؟ یہ بہت بڑا ایک ڈائلیما ہے جی, بہت بڑا. پہلی بات تو یہ کہ بچیوں کو جو ان کے گارڈینز ہوتے ہیں یا ان کی جو والدہ ہوتی ہے, وہ بچوں کی نسبت دینے میں ریلکٹنٹ ہوتی ہے کسی بھی آرفن ایج کو. اور دوسرا, فرینکلی اسپیکنگ, ہماری سوسائٹی کی بھی, یہ جو آرفن ایجز چلا بھی رہے ہیں ان کی بھی توجہ اس طرف نہیں ہے. حالانکہ اگر جینڈر مکس دیکھ لیں آپ تو 50% کانٹریبیوٹ کرتے ہیں دونوں جینڈرز جی. اور میں تو اپنا بھی کہوں گا کہ ہمارے اس وقت 7 آرفن ایجز جو ہیں وہ آپریشنل ہیں, جس میں سے بچیوں کا ایک بھی نہیں ہے. ہاں, 8واں ابھی ان کا اگلے مہینے یا سپٹمبر تک انشاءاللہ وہ ایک آپریشنل ہو جائے گا. پورا جو کام ہے یہ ٹرسٹ پہ چلتا ہے, یہ لوگوں کا ٹرسٹ جیتنا جو ہے وہ کتنا مشکل ہے؟ بہت مشکل جی, مطلب اس کو بیان کرنا پاسبل نہیں ہے جی. اور ٹرسٹ تبھی ہوتا ہے جب لوگ اس کو ایکسپیرینس کرتے ہیں. جب ہم نے بھی شروع کیے تو شروع میں تو ہمیں جو میل بچے ہیں وہ بھی نہیں مل رہے تھے. اچھا, لوگ ریلکٹنٹ تھے, لیکن جب شروع ہو گیا, لوگوں نے دیکھا, اور سیئنگ از بلیونگ جب وہ آئے, تو اب تو ہمارے پاس کیوز لگی ہوئی ہیں جی. ڈیفینیٹلی ہمارے پاس کیپیسٹی نہیں ہے. یہ بچے جو ہیں وہ انہیں سپانسر کرتے ہیں لوگ, ڈونیشنز آپ کے پاس جو آتی ہیں؟ اس میں ہمارا جو سورس آف ان کی جو ایکسپینڈیچر ہے اس کو میٹ کرنے کے لیے ہماری سورس صرف سوسائٹی ہے. گورنمنٹ سے ہم کوئی فنڈنگ نہیں لیتے, سوسائٹی کو ہم اپروچ کرتے ہیں, سوسائٹی آتی ہے, اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ لوگ آ کے کسی ایک بچے کو اسپانسر کر لیں یا نمبر آف کڈس کو اسپانسر کر لیں. ان کی انتہائی اسٹرانگ اور ریگولر رپورٹنگ ہے ہماری جو ہم ان کو کرتے ہیں, اور اس رپورٹنگ میں ان کو اس حد تک بھی ہم بتاتے ہیں کہ آپ کا بچہ جو آپ نے اسپانسر کیا تھا سال میں یا 6 مہینے میں یا کوارٹر میں کتنی دفعہ بیمار ہوا, اور بیماری کیا تھی اس کی, اور اب اسٹیٹس کیا ہے اس کا, ہیلتھ, ایجوکیشن, نیوٹریشن, سب چیزیں جی. شاکر صدیقی صاحب, مجھے ایک بریک لینی ہے. ایک بریک لیتے, اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہم ذرا ان بچوں سے بھی بات کریں گے, اور ان سے پوچھیں گے کہ یہ عید کس طرح سے مناتے ہیں, ان کے روزمرہ کے معمولات کیا ہیں, اور پھر ان بچوں کے کچھ خاص ٹیلنٹ بھی ہیں. تو ان سے بات ہوگی اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुश आमदेद। हम इस वक्त मौजूद हैं आगोश होम में और ये मनसेरा के करीब है और ये जिन बच्चों के साथ हम आज ईद की खुशियां शेयर करने आए हैं ये वो बच्चे हैं जिनके अपने प्यारे नहीं, जिनको जिनके इनमें से बाज़ बच्चों के अपने घर नहीं जहां पर ये जा सकते हैं, मगर आज ईद के हवाले से ख़ास तकरीब का अहतमाम किया गया है जिसमें तमाम के तमाम यहाँ पर जितने रहने वाले बच्चे हैं वो यहाँ पर शरीक हैं। तो जैसे मैंने पहले ब्रेक पर जाने से पहले कहा था कि जब ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे तो हम ज़रा इन बच्चों से बात करेंगे, इनसे पूछेंगे, तो आइए ज़रा कुछ बच्चों से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? आफाक अली ताज मेरा नाम है। अच्छा आफाक, कैसे यहाँ पर आपका गुजर रहा है? आपको यहाँ रहना अच्छा लगता है? जी बहुत अच्छा लगता है माशाल्लाह, यहाँ पे पढ़ाई का माहौल भी हमारा बहुत अच्छा है और डिसिप्लिन के हवाले से भी यहाँ पे हम बहुत खुश हैं। ठीक, तो आफाक के क्या नात सुनाना चाहते हो? जी, वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, फिर दो से बरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की, वो हाशमी मक्की मदनी उल अरबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। वाह सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मुझे अपना नाम बताइए। मेरा नाम शेर अली है। अच्छा शेर अली, ईद का दिन कैसे गुजारते हो? बहुत अच्छा। अच्छा तो नात सुनाना चाहते हो? जी जी। दरबार रिसालत की कैसी वो घड़ी होगी, एहसान के होंठों पर जब नात नबी होगी, जाएंगे मदीने में ले जाएगा अल्लाह, जब दिल सजदा का ना होगा आँखों में लड़ी होगी, दरबार रिसालत की कैसी वो घड़ी होगी, इंसान के होंठों पर जब नात नबी होगी। ठीक सुभान अल्लाह जी। क्या नाम है आपका, पूरा नाम बताओ ना? ज़ुहैब हफीज। अच्छा तो ज़ुहैब, क्या आपको यहाँ पे रहने की क्या बातें अच्छी लगती हैं? सारा कुछ अच्छा लगता है, पढ़ाई भी अच्छी है, बाकी सब कुछ अच्छा है, इधर खाना पीना सारा अच्छा मिलता है, सारा कुछ अच्छा। आपके दोस्त हैं यहाँ पर? जी। कौन कौन है आपके, आपके दोस्त कौन कौन है? सारे मेरे दोस्त हैं, भाई हैं, हम आपस में भाई भाई हैं। सारे दोस्त हैं जी। अच्छा तो चलो सुनाओ, नज्म सुनानी थी आपको। खुदी का सिर निहां, खुदी है तेरे फिसा, खुदी का सिर निहाला, इलाह इल्लल्लाह, ये दौर अपने बराहिम की तलाश में है, ये दौर अपने बराहिम की तलाश में है, सनम का दाह है जा, सनम
اچھا جی حسن جاوید کیا سنانے نظم سنانی ہے یس سناؤ یہ کس نے پکارا ہے اللہ اکبر بڑا لطف آیا سویرے سویرے یہ کس نے پکارا ہے اللہ اکبر بڑا لطف آیا سویرے سویرے خدا کی قسم ان کو موجود پایا جو سر کو جھکایا سویرے سویرے یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ عزت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ عزت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے خدا نے محمد کو معراج کی شب فلک پر بلایا سویرے سویرے یہ کس نے پکارا ہے اللہ اکبر بڑا لطف آیا سویرے سویرے ٹھیک ہے جی بہت شاندار زبردست اور جی طارق کیا نظم سناؤ گے فائن جی سناؤ اب بھولا ہے موٹر کار اس کے نیچے پیوچا چابی سے وہ چلتی ہے پو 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 کرتی ہے آگے جائے دائیں آگے جائے پیچھے بائیں جائے دائیں بائیں یہ مڑ جائے کیا بات ہے زبردست اچھا جی کیا نام کیا ہے سید حماد سید حماد پوئم سناؤ جی مچھلی کا بچہ انڈے سے نکلا پانی میں پھسلا پاپا نے پکڑا بھیا نے کاٹا مما نے پکایا ہم سب نے کھایا بڑا مزہ آیا کیا آپ کا کیا نام ہے میرا نام آز ہے بتاؤ جی کیا سنانا چاہتے ہو لطیفہ سناؤ ایک مالک ہوتا اس کا نوکر ہوتا ہے مالک بولتا مجھے 5 بجے اٹھانے نوکر بولتا مجھے 5 بج گئے وہ مالک بولتا میرا منہ کیا دیکھ رہے مجھے اٹھا دو اچھا اور جی بتاؤ کیا سنا رہا ہے ایک لڑکا ہوتا ہے وہ پہلے دن اسکول کو جاتا ہے اس کی امی اس کو بولتی ہے کہ اسکول میں ٹیچروں کے ساتھ میٹھی میٹھی باتیں کرنا ہے وہ جب اسکول میں جاتا ہے ٹیچر اس سے پوچھتی ہے تمہارا نام کیا ہے وہ بولتا ہے گلاب جامن وہ بولتی ہے تمہارے امی کا کیا نام ہے وہ بولتے ہیں برفی وہ بولتی ہے تمہارے ابو کا کیا نام ہے وہ بولتے ہیں رس گلا وہ بولتی ہے رہتے کدھر وہ بولتے ہیں مٹھائی کے ڈبے میں اکرام کون سی کلاس میں ہو سیکنڈ تو سناؤ کیا سنانا چاہتے ہو دو داڑ ہو بارے تے تسی بہو چگی لگتے سڑے لوگ ہزارے دے نان اولا چیتے اولے اولے جا گٹیے لوے سفر کراچی دے اچھی لبی ویدرے کووے چھوڑی چالا پیتے لالو بسکٹ کے کووے چلو جی اور جی اچھے نکی اتے کاؤ سکدہ کچے ویڈرے والا دا مائی موڑا بچے لاؤ سکدہ پانی لاما شفید انو جد تری یاد آوے چھوڑی لاما کلے جینو کوئی رتی کمی جانی اللہ ماما نام آری ماما مٹھیاں تے چیز آنی چلو بس ٹھیک ہے چلو اب بتاؤ کیا سنانا ہے مجھ کٹھی تو پاروئی تیرے میرے ملنو تے لوگاں جیل تیار کی تی کتا کٹھی تو پارویا ککڑی دبیا لگیا بنگی سڑکے انگا رویا سمانی وے 5 تارے او کڑی میں کر سانجڑی بس بچ اکھ مارے چلو جی اچھا یہ بڑا ایک خاص ٹریبیوٹ ہے جو کہ یہاں کے جو بچے ہیں وہ اے پی ایس کے بچوں کو جو ہے وہ پیش کرنے جا رہے ہیں تو یہ ان کا خاص پیغام ہے جی
बता क्या पूछता है वो किताबों में मिलूंगा मैं किए माँ से जो मैंने के वादों में मिलूंगा मैं आने वाला कल हूँ वो मुझे क्यों आज मारेगा ये उसका वहम होगा के वो ऐसे ख्वाब मारेगा तुम्हारा खून हूँ ना इसलिए अच्छा लड़ा हूँ मैं बता आया हूँ दुश्मन को कि उससे तो बड़ा हूँ मैं ऐसी काम से हूँ जिसके वो बच्चों से डरता है बड़ा दुश्मन बना फिरता है जो बच्चों से लड़ता है गले तुमने लगाया था अमान अल्लाह का मुझको मेरा बेटा बुलाया था खुदा के अमन की राह में कहां से आ गया था वो जहां तुम चूमती थी माँ वहां तक आ गया था वो ऐसी कौम से हूँ जिसके वो बच्चों से लड़ता है बड़ा दुश्मन बना फिरता है जो बच्चों से लड़ता है बड़ा दुश्मन बना फिरता है जो बच्चों से लड़ता है बच्चों की बात भी आपने सुनी और अब हमें अपना प्रोग्राम जो है वो ख़त्म करना है शाकिर सिद्दीकी साहब आपका बहुत शुक्रिया तैयब साहब आपका भी जो स्टाफ मौजूद है यहाँ पर आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया और मैं इन बच्चों का भी ख़ास तौर पर शुक्रगुजार हूँ कि इन्होंने हमें मौका दिया हमारी टीम को मौका दिया कि हम इनकी खुशियों में यहाँ पर आकर शरीक हो सके और बड़ा अच्छा लगा इन लोगों से मिलकर मैं सिर्फ जाते जाते जो है वो दो बातें कहना चाहता हूँ एक तो ये कि शाकिर साहब अभी जिस तरह से मेरे से मुझे बता रहे थे कि तकरीबन 4.2 मिलियन ऐसे बच्चे हैं जो कि यतीम हैं जिन्हें कफालत की इस तरह से ज़रूरत है और उनमें से 1% से भी कम लोग ऐसे हैं जो कि इस तरह के ऑर्फन हाउसेज में मौजूद हैं और जिन्हें ये इस तरह से मौका मिल पाता है तो ये बड़ा आम है कि इसमें मुआशरे का किरदार क्या होता है और दूसरा जो चीज़ मुझे यहाँ आकर महसूस हुई कि आमतौर पर हम त्योहारों के बारे में भी बस कहते हैं कि अच्छा ठीक है त्योहार हैं आते हैं और गुजर जाते हैं और यही रवैया हमारा शायद अपने प्यारों के हवाले से होता है माँ बाप जो रिश्तेदार हैं मगर यहाँ पर आकर देखिए तो आपको अंदाज़ा होता है कि ये त्योहार क्या मानी रखते हैं और आपके जो प्यारे हैं जो आपके माँ बाप हैं जो आपके बहन भाई हैं वो आपके लिए क्या मानी रखते हैं अगर वो आपने देखना है तो यहाँ आकर आपको एहसास होता है इस पैगाम के साथ आज का जो हम आप प्रोग्राम है वो ख़त्म कर रहे हैं ईद के हवाले से जो इनकी तकरीब थी उसमें भी हमने शिरकत की आप सब लोगों को एक मरतबा फिर से बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद और ये खुशियाँ जो हैं वो आप अपने प्यारों के साथ मनाएं जहाँ रहें खुश रहें अपने प्यारों के साथ रहें और उनकी कदर करें और इन त्योहारों की भी कदर करें आज के प्रोग्राम से इतना ही मेज़बान है मानस को इजाज़त दीजिए अल्लाह ने के बाद